Bismillah ar-Rahman ar-Rahim and Assalamu alaikum. Ladies and gentlemen, please be seated. We are about to begin our session. It is about the book Kahan Kahan Se Guzre Meri Zindagi Ki Kahani. Hamare is session ke shurakaa hain Hamra Khaliq, Masood Ashar aur hamare is session mein moderator hain Zaida Hina Saiba. Aap sabse guzarish hai ki aap sab stage pe aa jaye. Kindly switch off your mobiles or put them on silent. Thank you so much. एक बात आप पहले आप लोगों ने हाफ एन आवर ये खोलना चाहिए भाई बताइए कि शुरुआत उनको करते हैं मुझे जी जी मैंने पढ़ी बहुत अच्छी किताब मुझे बहुत अच्छी लगी नहीं अच्छा किया बहुत अच्छा किया उसमें रामपुर का जिक्र मैं रामपुर का रहने वाला I would like this opportunity to introduce the moderator of this session, Ms. Zaida Hina. She is a short story writer and novelist in Urdu language as well as a columnist. She has, to her credit, 4 short story collections, 1 novel, 5 collections of articles, and many translated books. Her work has been translated into English, German, Hindi, Sindhi, Gurmukhi, Marathi, Bengali, Pashto, and Russian. हाँ एक तुम नीचे से मॉडरेट करो शाबाश हाँ तो ये ना तब इसीलिए तो कह रही हूँ ना तुम नीचे से वो करो अहकामात मेरा ख्याल है वो भी बंद कर दें जी या जी ये आप नहीं ये है आप प्रति खुला हुआ है खुला हुआ जी खुला हुआ तुम्हारा आगे भी खुला हुआ पीछे दवार दार बिल्ली خواتین و حضرات اس وقت ہم ہمراہ خلیق صاحبہ کے ساتھ اور مسعود اشر صاحب کے ساتھ موجود ہیں اور موقع ہے کہ ہم ہمراہ خلیق صاحبہ کی جو کتاب ہے جو خود نوشت ہے اس کے اوپر تھوڑی سی گفتگو کریں اور گفتگو تو میرا خیال ہے زیادہ مسعود اشر صاحب کریں نہیں آپ کریں گے اچھا میں کروں گی ہم پڑھی نہیں ہے کیا کتاب آپ نے یہ صرف ٹائٹل پیج پہ کریں گے جی جی اچھا اس کتاب کا نام ہے کہاں کہاں سے گزر گئے یہ خود نوشت ہے یعنی آج کی زبان میں آٹو بایوگرافی ہے یہاں اس کا وہ بھی لگا ہوا ہے پینافلکس بھی لگا ہوا ہے جس سے آپ لوگوں کو اندازہ ہوگا اور یہ کتاب بظاہر بہت سادہ ہے اتنی سادہ کہ کسی نے کہا کہ بھائی اس کے بارے میں کیا لکھا جائے کیا کہا جائے تو خیر پہ میں پڑھنے بیٹھی تو میں نے سوچا کہ یہ ہمراہ پہ تو بہت ہی ذہین ہے اور بہت زیادہ جسے کہنا چاہیے یعنی وہ بات کرتی ہیں تہداری والی بات کرتی ہیں کہ اوپر سے تو بالکل سادہ سی بات نظر آتی ہے لیکن اندر پتہ چلتا ہے کہ بہت سے معاملات مسائل ہیں اچھا جہاں تک اس کا تعلق ہے خود نوشتوں کا
تو ہمارے یہاں ویسے تو عورتوں نے لکھنا شروع کر دیا تھا 600 قبل مسیح سے ہندوستان میں, اور ان کی 141 ان کی وہ بھی موجود ہیں کہ جن کے اوپر تمام تحقیق ہو چکی ہے. لیکن جہاں تک خود نوشت کا تعلق ہے تو وہ سب سے پہلے ہمارے یہاں بنگلہ میں لکھی گئی, اور امار جیون جو رشندری دیوی نے لکھی تھی, اور جو بہت ہی زبردست ایک کتاب ہے, کلاسک کا درجہ رکھتی ہے. اور اس کے بعد تو خیر اردو میں, پنجابی میں, انگریزی میں ہمارے یہاں بڑی ہنگامہ خیز خود نوشتیں آئیں خواتین کی. ان میں سے امرتا پریتم کی رسیدی ٹکٹ ہے, کملا داس کی مائی سٹوری ہے, باغی شہزادی کی سرگزشت ہے, شہزادی عبدہ سلطان کی, اور کئی متعدد خود نوشتیں ہیں. کنیز بلخی کی میری زندگی کی لمحے ہیں, ہمارے سامنے وہ بیٹھی ہوئی ہیں, کشور ناہید, انہوں نے بہت دھوم دھام سے بری عورت کی کتھا لکھی. ہم لوگ دوڑے فوراً کہ بھائی پڑھیں بری عورت کی کتھا, اس میں سچ کچھ بھی نہیں نکلا. تو بہت ہمیں صدمہ ہوا کہ بھائی یہ کیسی بری عورت ہے جس کی کتھا میں کوئی سنسنی خیزی نہیں ہے. خیر ان کی لے کے بیٹھے پڑھنے کو, تو یہ ہوا کہ انہوں نے تو بہت ہی سادگی سے ہر بات کہہ دی ہے, لیکن اتنے سلیقے سے کہی ہے کہ آپ بس پکڑیں تو پکڑیں ورنہ گزرتے چلے جائیں. تو اب میں ان سے عرض کروں گی, مسعود اشعر صاحب سے, کہ وہ کچھ اس کتاب کے بارے میں. جی آپ نے بہت بیان کر دیا کس کس نے لکھی ہے. کشور نائد کی تین آپ بیتیاں ہیں, ایک نہیں ہے, یہ تین زندگیوں کے بارے میں ہے. اس میں چوتھائی کی ہے, قرۃالعین حیدر کی بارہ. اچھا یہ کتاب مجھے اس لیے اچھی لگی, جیسے آپ نے سادہ سے کہا کہ یہ ایک پوری تاریخ ہے, سوشل ہسٹری ہے, جب پارٹیشن سے پہلے سے لے کے اور اب تک کی جو کچھ گزری ہے اس پر, اپنے خاندان کے حساب سے, اپنے رشتہ داروں کے حساب سے جس طرح بیان کیا تو ایسا لگتا ہے جیسا یہ پوری ہماری تاریخ ہے. اور یہ بھی کہ یہ عجیب و ایسا خاندان ہے کہ امرتسر سے کہاں چلا ہے, امرتسر سے فیروزپور بھی ہے, بریلی بھی ہے, رامپور بھی ہے, پھر ادھر کلکتے تک کا چلے گئے ہیں, پھر لکھنؤ کا بھی شاید کچھ ذکر ہے, پھر کراچی کے واقعات ہیں. اس لحاظ سے یہ کتاب اس لیے پڑھنے کا لوگوں پڑھنے کے لیے ضروری ہے, نئی نسل کے لیے, کہ اسے پتہ چلے کہ کیسے کیسے خاندان تھے ہمارے یہاں اور ہیں ہمارے یہاں ابھی تک, جو کہ کس کس طریقے سے کن کن مصیبتوں سے گزرے اور کس طرح انہوں نے اپنی زندگی گزاری. خاص طور پہ آپ نے اپنے بارے میں جس طرح لکھا ہے اور جو کچھ ان پر بیتی ہے اسے انہوں نے کھل کے صاف صاف لکھ دیا ہے کہ رشتہ داروں میں اور اپنے رشتہ داروں میں کس طرح کیا بیتی ہے, کیا کس طرح گزرا, کہاں گئے اور کیا کیا ہوا, اور کچھ سوالات بھی پیدا کیے ہیں. مثلا لیاقت علی خان کا قصہ جو لکھا ہے وہ لوگ ڈرتے ہیں لکھتے ہوئے ایسی باتیں. لیاقت علی خان کے سبز باغ نہیں, وہی سبز باغ مطلب ایسی باتیں ہمارے جو لیڈر ہیں جو جن کو ہم نے ایک آئیکن بنا رکھا ہے ان کے بارے میں لکھتے ہوئے لوگ ڈرتے ہیں, لیکن آپ نے بڑی صفائی سے لکھ دیا ہے کہ انہوں نے وعدہ کیا, بلایا وہاں سے, اور بلانے کے بعد جو امید تھی کہ ان سے کوئی کریں گے وہ نہیں کر سکے, لہذا کراچی چھوڑ کے کہاں کہاں گئے اور کیسے کیسے انہوں نے کیسے گزاری اور پھر خاندان پہ کس طرح گزری. اور یہ اس سے یہ بھی معلوم ہے کہ یہ جس طرح کہ چوتھائی کا اس میں چوتھائی کا خاندان کے وہاں سے لے کے یہ آتا ہے, اس میں چوتھائی تک آتا ہے عظیم بیگ چوتھائی سے, یا دوسرے خاندان ہیں جو قرۃالعین نے جیسے اپنے خاندان کے بارے, اس نے تو خیر بڑا رومانٹیسائز کیا ہے نا اپنے خاندان کو, بالکل ناول بنا دیا ہے اسے. تو یہ کہ اب دیکھیے نا کہ خلیق صاحب, پھر آپ, پھر حارث, یعنی یہ کہ تین نسلیں, تو یہ دو نسلیں تو بہرحال ایک ہے نا ادب کے ساتھ تعلق ہے. تو اس لحاظ سے یہ کتاب اس لیے پڑھنے کے لیے چاہیے کہ اس سے ہمیں پورے تاریخ, اور ایک اس لیے کہ یہ خاندان ایک نہیں ہے, ایسے بہت سے خاندان ہیں جن کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا ہے اور انہوں نے نہیں لکھا, اور اس خاندان میں جو جدوجہد کی ہے, جو اسٹرگل کی ہے, اور جس اسٹرگل سے گزر کے اس مقام تک پہنچے ہیں جہاں پر کہ آپ نے اپنے خاندان کا اور ان کا اپنے بارے میں لکھا ہے, تعلیم حاصل کرنے کا جس طرح طریقہ ہے, جو کچھ کیا ہے تعلیم حاصل کرنے کے لیے, اس کے بعد جو اسٹرگل کی ہے زندہ رہنے کے لیے, اس لحاظ سے واقعی بہت اچھی کتاب ہے میرا خیال ہے. یعنی میں آپ سے عرض کروں, اس میں ایک خاص بات اور ہے اس کتاب میں, ویسے اس کا زیادہ تفصیل سے تو انہوں نے نہیں ذکر کیا,
اور وہ یہ ہے کہ یہ اس خاندان سے تعلق رکھتی ہیں جس کی خواتین 20ویں صدی کی پہلی دہائی سے بہت پڑھی لکھی تھیں اور تخلیقی مصروفیتیں بھی تھیں ان کی. اور جب وہ آیا ہے, ریڈیو آیا ہے, تو ریڈیو سے ان کی والدہ اور ان کی تین خالائیں جڑی ہوئی تھیں. یہ ریڈیو کے مشاعرے پڑھتی تھیں, داد وصول کرتی تھیں, بہت عزت و توقیر سے بلائی جاتی تھیں اور محفلوں میں بیٹھتی تھیں. وہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ کیسے خاندان کا قصہ ہے جسے لکھتے ہوئے ہمراہ فردوس کو کوئی شجرہ نسب تخلیق نہیں کرنا پڑا. یعنی انہوں نے اپنے زندگی کے واقعات یا اپنے خاندان کی زندگی کے واقعات لکھے تو ہیں, لیکن انہوں نے تخلیق نہیں کیے ہیں. ورنہ ہمارے ہاں تو بڑی افتاد ہے نا, بڑی افتاد ہے کہ ادھر سرحد پار کی, ادھر یا سید ہو گئے یا مغل ہو گئے, اور اس کے بعد فوراً کسی کو پکڑا اور اس سے کہا کہ بھیا اب تو جو ہے نا ہمارا ذرا شجرہ لکھ دے. تو ان کا وہ مسئلہ نہیں ہے. اور یہ ویسے تو بہت محتاط خاتون ہیں, بہت محتاط خاتون ہیں, لیکن ایسے سلیقے سے انہوں نے ایسی کاری باتیں لکھی ہیں کہ جسے اگر آپ ڈسائفر کر لیں تو بہت حیرت بھی ہوتی ہے, بہت لطف بھی آتا ہے. مثال کے طور پہ انہوں نے 16 برس کی ایک لڑکی کا قصہ لکھا ہے جو جس کی شادی ہوتی ہے, نہایت خوش ہے, اور اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ وہ ساری عمر بانجھ ہونے کا تانا سہتی ہے اور اپنے لب نہیں کھولتی, اور پھر اپنی بھانجی کو لے کے پالتی ہے. اور مطلب ایک قصہ کہانی ہے اس کی زندگی. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ انہوں نے بہت احتیاط بھی کی ہے, لیکن جہاں کچھ کہنا ہوا ہے وہاں یہ کہہ گزری ہیں. مجھے تو شکایت یہ ہے کہ رامپور سے کیوں آ گئی, رامپور گئی, آپ کے والد صاحب کو اتنی اچھی جگہ مل گئی تھی, رواب نے دے دی تھی اتنی اچھی جگہ, اس لیے کہ میرا تعلق بھی رامپور سے ہے. آپ نے فوراً اپنے نواب کا قصیدہ پڑھنا شروع کر دیا. قصیدہ نہیں, میں کہہ رہا ہوں جی, میں نے کہا وہ لیاقت علی خان کے سر سہرا جاتا ہے ہمارے پاکستان. جی جی جی, اچھا سر سے کھسک گیا تھا دراصل, سہرا سوکھی پھولوں کا تھا. تو یہ ہے کہ انہوں نے, اچھا ان سے میرا تعلق 55 برس پہلے استاد اور شاگرد کا شروع ہوا تھا. اچھا, میں نے 8ویں میں ان سے پڑھا ہے. تو یہ ہے کہ جتنی میری خرابیاں ہیں سب ان کی دینی ہیں. تو پہلے تو یہ استاد اور شاگرد کا رشتہ تھا, اس کے بعد پھر ہم دوست ہو گئے, پھر ایسے دوست ہوئے کہ اللہ اللہ, اور اب بھی لڑتے جھگڑتے گزر رہی ہے زندگی. اور کہاں کہاں سے مجھے گزرنا پڑ رہا ہے ان کی وجہ سے. اچھا, ظاہر نہیں نہیں, میرا خیال یہ آپ بتا دیجیے, اس لیے کہ لوگ اب دیکھیے نا, ہم نے تو بات کر دی کتابوں کے بارے میں, لیکن میرا خیال ہے اچھا یہ ہوگا کہ آپ سے سوال کیے جائیں اور آپ اس کے بارے میں بتائیں. میں اب ایک بات ضرور عرض کروں گی کہ ان کی زندگی میں دو دوستوں کا بہت اہم کردار ہے. ایک چلی گئیں, فرخندہ نام تھا ان کا, جس کا غم اس پورے ملال بن کے کتاب کے صفحوں پر جھلکتا ہے. دوسری حسینہ, وہ اتفاق سے یہاں موجود ہیں, آ گئی ہیں بلوا. تو یہ ہے کہ میں نے لکھا ان کے بارے میں جب, تو میں نے لکھا کہ حسینہ سے ان کا جو تعلق ہے وہ اس کتاب کے سرورق سے ظاہر ہے کہ جس میں سبھی تینوں علاقے ہنس رہی ہیں, لیکن حسینہ کا جو قہقہا ہے وہ اس تصویر کے چوکٹے سے باہر نکل آیا ہے. لیکن نہیں, میرا خیال یہ اسے تھوڑا زیادہ ہونا چاہیے تھا. خاص طور پہ جو مطلب یہ کہ مطلب ہمارا جی چاہتا تھا کہ جو اس وقت کا ٹی وی کا صورتحال تھی پی ٹی وی کی, اور جس طرح لکھا گیا, اگر اس کے بارے میں زیادہ ہوتا تو زیادہ کم از کم پڑھنے والوں کو زیادہ معلومات حاصل ہوتی, اور ان کے جو آپ نے اپنے دوستوں کا اوروں کا بھی لکھا ہے اس کے بارے میں, تو وہ زیادہ اچھا ہوتا اگر ایسا ہوتا. ہاں, اگر اسے کہ سوشل ہسٹری سمجھ کے جی بھی بیان کرتی. انہوں نے صرف اپنی, اصل میں میں نے یہ سمجھا کہ بس میں جو ہوں جی جی, من آنم کے مندانم جی جی, تو بس میں اتنا ہی لکھ دوں کہ اپنے بارے میں لکھ دوں کہ یعنی جو مجھ پہ گزری صرف اپنی ذات کو. ہاں, وہی لکھا آپ نے. جی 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 جی
جی اب آپ کچھ نہیں فرمائیں گے؟ نہیں بات فرمائیے نا. اچھا میں عرض کروں. یہ بہت ہی ایک میرے خیال میں بہت کارگزار بیٹی, بہت فرما بردار بیوی اور بہت جان دینے والی ماں ہیں. اور ان کی انہوں نے جس طرح کی تربیت کی اپنے بچوں کی, بیٹے ہیں ان کے حارث اور طارق, حارث خلیق اور طارق خلیق, اور حارث نے جس طرح ادب کو اور شاعری کو اپنا شعار کیا تو اس میں ان کا اور خلیق بھائی کا دونوں کا بہت ہاتھ ہے. اور انہوں نے جو بھی لکھا ہے اس کو پڑھنے سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ اگر ہم طے کر لیں کہ زندگی کتنی ہی کٹھن ہو لیکن ہم تیرتے چلے جائیں تو تیر کے اس پار اتر سکتے ہیں. ظاہر اس طرح کی چیز اگر واقعات ہو اس کے تو ہمیں شیئر کرنا چاہیے جی, نئے لوگوں کو جو ہیں ہمارے قریبی لوگ ہیں دور کے ہیں پڑھنے والے ہیں ان کو معلوم ہونے چاہیے. اب بخاری رحیم صاحب کی جو کتاب ہے زخیم کتاب, وہ اتفاق سے وہ افکار میں قسطوں میں چھپتی رہی تھی تو میں نے اس وقت سے پڑھنا شروع کیا تھا ان کو. انہوں نے اپنے بارے میں بھی لکھا ہے, پھر یہ کہ جو تحریکیں اس زمانے کی تھیں ان کے بارے میں بھی لکھا ہے اس قسم کے واقعات کو. تو آپ نے بھی خلیق صاحب کے بارے میں کافی لکھا ہے جس انداز سے زندگی گزاری ہے, تو یہ ایسی چیزیں ہیں جس کے بارے میں زیادہ لوگ معلوم کرنا چاہتے ہیں, خاص طور پہ وہ دور جو دور ہے سارا دور, وہ اس دور میں جتنے لوگ گزرے ہیں کم از کم جو لکھنے والے ہیں ان کو ضرور لکھنا چاہیے. اس لیے کہ ہر ایک کا تجربہ اپنا ذاتی تجربہ ہوتا ہے, وہ اجتماعی تجربہ اور ذاتی تجربہ مل کے جو کچھ بنتا ہے وہ ہماری آپ بیتی میں اور اس میں آیا کرتا ہے. تو اس لحاظ سے یہ ٹھیک ہے کہ اس میں خاندان کے واقعات ہیں اور اس میں رشتہ داروں کا کون کہاں تھا کیسا تھا کس نے کیا کیا, لیکن یہ کہ وہ ہمیں پورا دور ایک ہمیں اس میں اس کتاب میں نظر آتا زندہ ہوتا نظر آتا ہے. جی جی یہی میں چاہتا تھا, میں کچھ اقتباسات آپ کو. اچھا ہاں میں یہ جی بالکل یہی میں چاہتا تھا کہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ آپ اچھا او ہو آئی ایم سوری اچھا چونکہ اچھا ایسا کرتی ہوں کہ آپ پریشان نہ ہوں کشور, میں آپ کی طرف ہو کر کے بات کرتی ہوں. چلو میری پیدائش کے وقت میں کچھ اقتباسات سنا دیتی ہوں چھوٹے چھوٹے, اور جب ٹائم پورا ہو جائے تو مجھے الرٹ کر دیجیے گا. الرٹ نہیں کریں گے آپ, یہ مائک بند کر دیں گے. ہاں وہ دس دس انچ. میری پیدائش کے وقت ابا جان دہلی میں ایک سیکنڈری اسکول کے ہیڈ ماسٹر تھے. ان کے خاندان کا تعلق امرتسر سے تھا لیکن ان کے آبا و اجداد حسین پور میں بس گئے تھے جو ویسے تو پنجاب کا حصہ تھا لیکن مظفر نگر کے قریب تھا. ان کے والد یعنی محمود حسن امرتسر میں محلہ شریف پورہ میں رہتے تھے جو ان کے کزن شریف صاحب نے بسایا تھا, اور امرتسر کا نہایت مشہور اور خوشحال محلہ خیال کیا جاتا تھا. یہاں ایک زمانے میں حکومت کے باغیوں کو بھی پناہ دی جاتی تھی. ابا جان کا رجحان مذہب کی طرف ہو گیا. انہوں نے آل و مہاج شریف سیالکوٹ کے ایک بزرگ حضرت صاحب کے ہاتھ پر بیعت کر لی. دادا جان نے ان کی شادی کم عمری ہی میں کر دی تھی لیکن پہلے بچے کی پیدائش میں ان کی بیگم کا انتقال ہو گیا اور صحیح دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے وہ بچہ بھی جاور نہ ہو سکا. اس کے بعد علی گڑھ سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد ابا جان مظفر نگر آ گئے. دہلی 8 اپریل 1938 رابعہ پنہا یعنی اپیا نے اپنی چھٹی اولاد کو جنم دیا. امی حسب سابق اپنے دو تین ملازمین کو لے کر پہنچ گئیں تھیں. بچی کی ولادت کے وقت اپیا کی حالت صحیح نہیں تھی, وہ اتنی شدید بیمار تھیں کہ اس نومولی بچی کو کی دیکھ بھال نہیں کر سکتی تھی. بچی کی خالہ تھیں اور لاولد تھیں. ابا جان کے پاس اس سے بہتر کوئی حل نہیں تھا, چنانچہ وہ بچی جس کا نام ابا جان نے فردوس ہمراہ رکھا تھا, ابا جان ابی اور امی کے باہم مشورے سے امی کے سپرد کر دی گئی. ابی اور امی کی ویران سنسان بے رونق زندگی اور خزاں رسیدہ گلشن میں ایک پھول کھل گیا. انہوں نے اس پھول کو گل بی بی کہہ کر پکارا. جس وقت یہ بچی دہلی سے مظفر نگر لائی گئی تو اسٹیشن سے لے کر گھر تک کا راستہ
روشنی کے کمکموں اور پھولوں سے سجایا گیا تھا. پورا گھر بھی اس طرح سجایا گیا تھا جیسے کسی شہزادی کا استقبال. ناظر حسن یعنی ابی مظفر نگر کے نامی گرامی وکیل تھے. ان کا تعلق ایک معزز گھرانے سے تھا. ان کے والد ریاست مالیر کوٹلے کے وزیر تھے. مالیر کوٹلہ جو اب بھارتی پنجاب کے ضلع سنگرور میں ایک چھوٹا سا شہر ہے، تقسیم سے قبل ایک مسلم اکثرتی ریاست تھا جو 15ویں صدی میں شیخ صدر الدین نے قائم کی تھی، جو افغانی نجات شیروانی تھے. اس ریاست کی سن 1947 کے حوالے سے سب سے خاص بات یہ ہے کہ فسادات کی آگ سے بالکل محفوظ رہی، اور ان پر آشوب دنوں میں بھی مسلمانوں اور ہندوؤں اور سکھوں کے لیے امن و آشتی کا جزیرہ بنی رہی. مالیر کوٹلے شہر کی بنیاد کوئی 500 یا اس سے بھی زیادہ پہلے صوفی بزرگ بابا حیدر شیخ نے رکھی تھی. فسادات نہ ہونے کی وجہ سے اور آج تک اس شہر میں مسلمانوں کی موجودگی کا سبب 1705 میں ہونے والا ایک واقعہ بتایا جاتا ہے، جب سکھوں کے 10ویں گرو گوبند سنگھ نے کے بیٹوں جن کی عمریں 9 اور 7 برس تھیں کو اورنگزیب عالمگیر کے مقرر کردہ سرہند کے گورنر وزیر خان نے دیوار میں چن دینے کا حکم دے دیا. تو مالیر کوٹلے کے نواب شیر محمد خان نے نہ صرف اس فیصلے کے خلاف آواز اٹھائی بلکہ اس حکم کو قرآن و سنت کے منافی قرار دیا اور احتجاجاً دربار سے باہر نکل آئے. کہا جاتا ہے کہ وہ وہاں موجود واحد شخص تھے جنہوں نے ان بچوں کی جان بخشی کے لیے آواز بلند کی. جب اس عمل کی خبر دل گرفتہ گرو گوبند سنگھ تک پہنچی تو انہوں نے نواب صاحب کو ایک خاص حکم نامے اور کرپان سے نوازا. چنانچہ کوئی 150 برس بعد بھی حق کے لیے اٹھائی جانے والی ایک آواز نے پوری ریاست مالیر کوٹلے کو اس بھیانک درندگی سے محفوظ رکھا جس کا شکار باقی تمام پنجاب ہوا تھا. آخر کار 14 اگست 1947 کا دن بھی آ پہنچا. ہندوستان کے دو حصے ہو گئے. آزادی مل جانے کے باوجود ماحول میں ایک تناؤ سا تھا، فضا پر کچھ اداسی تھی، لوگ بجائے خوش ہونے کے کچھ بجھے بجھے سے لگتے تھے. پھر ایک رات اچانک پتہ چلا کہ امی ابی کو مظفر نگر چھوڑنا ہے، کیونکہ مسلم لیگی ہونے کی وجہ سے ابی کی گرفتاری کا وارنٹ جاری ہو چکا ہے. مظفر نگر کے کمشنر اگرچہ ہندو تھے لیکن ابی کے بہت گہرے دوست تھے. وہ رات کو ایک بس کا انتظام کر رہے ہیں. امی گل بی بی کو دیکھتی اور آنکھوں سے بہنے والے آنسوؤں کو پی جاتی. پھر ان سے پوچھتی، گل بی بی ہم لوگ یہاں سے جا رہے ہیں، سب کچھ چھوڑ کر، آپ کے کھلونے، کتابیں، گڑیاں، آپ کا سجا ہوا کمرہ، آپ کی گڑیوں کے بنے ہوئے گڑیوں کا گھر، آپ کو افسوس تو نہیں؟ ابی کا چہرہ سفید پڑا ہوا تھا. امی نے یہ سوال تو کر لیا تھا لیکن شاید گل بی بی کا جواب سننے کی ان میں ہمت نہیں تھی. وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے انہیں دیکھ رہی تھی. نہیں امی، مجھے کوئی افسوس نہیں، آپ اور ابی میرے پاس ہیں، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے. شاید اس جواب کی امی ابی کو توقع نہیں تھی، وہ کچھ بول نہ سکے، انہیں دیکھتے رہ گئے. گل بی بی کی عمر بہت مختصر تھی، صرف 9 سال، اور پھر جیسے گل بی بی ایک دم سے بڑی ہو گئی. صرف 9 سال کی اس بچی کے بطن سے اسی لمحے میں نے جنم لیا. گل بی بی کو مظفر نگر کے اس سجے سجائے گھر میں چھوڑ کر، جہاں ان کے کھلونے تھے، کتابیں تھیں، ان کا سجا ہوا کمرہ تھا، گڑیاں تھیں، ان گڑیوں کے پختہ گھر تھے، میں امی ابی کے ساتھ رات کے 3 بجے رامپور کے لیے روانہ ہو گئی. میرا شہر، میرا گھر سب نہ جانے کتنا بدل گیا ہوگا، لیکن اس کا نقشہ، اس کی گلیاں، سڑکیں، بازار، گھر کا ایک ایک کونا میرے ذہن میں محفوظ ہے، اور مجھے یقین ہے کہ سب کچھ بدل گیا ہوگا تب بھی گل بی بی کے گڑیوں کے گھر اسی طرح قائم ہوں گے. ایک بچے کی اس معصوم چھوٹی سی دنیا کو شاید کسی نے نہیں اجاڑا ہوگا. نواب لیاقت علی خان پاکستان کے وجود میں آتے ہی پاکستان چلے گئے. وہ قائد اعظم کے دست راست تھے، لہٰذا وہاں پہنچ کر وزیر اعظم کا اعلیٰ ترین عہدہ انہیں مل گیا، اور وہ شخص جس کا نام ناظر حسن تھا مظفر نگر ہی میں رہ گیا. کچھ دن بعد ان کی گرفتاری کے وارنٹ جاری ہوئے ایک ہندو کی مدد سے، لیکن دوستی نبھانے والے دوست جو شہر کے کمشنر تھے
اب بھی اپنی پرسوں برسوں کی بنی ہوئی پرسکون عیش و آرام کی دنیا کو چھوڑ کر تمام ٹھاٹ باٹ کو خیر بات کہہ کر رات کی تاریکی میں شہر بدر ہو گئے. جو سبز باغ نواب لیاقت علی خان نے انہیں دکھائے تھے وہ سراب ثابت ہوئے. زاہد حسین جو ابی کے رشتے میں بھتیجے تھے اس وقت اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے گورنر تھے. فرشتے کے روپ میں ہمارے سامنے آئے. انہوں نے لائل پور جسے اب فیصل آباد کہا جاتا ہے ان کے نیشنل وہاں کے نیشنل بینک میں ابی کی ملازمت کا انتظام کر لیا. لیکن شاید کسی کونے کھدرے میں ایک اور نشتر ہماری طاق میں تھا. ایک دن اچانک ابا جان نے امی سے کہا کہ وہ لائل پور ابی کے پاس چلی جائیں اور مجھے کراچی میں چھوڑ دیں. دوسرے لفظ میں ان کی بیٹی انہیں واپس کر دوں. کیوں؟ اس لیے کہ اب ان کی بیٹی کو وہ سب آرام نہیں مل سکے گا. مجھے اور امی کو اپنے کانوں پر یقین نہیں آیا. کیا کوئی خواب تھا بھیانک اور ہوش شبہ؟ امی سکتے میں آ گئیں. وہ میرے بغیر کیسے زندہ رہ سکتی تھیں؟ میں تو ان کی زندگی تھی، ان کی روح تھی. اگر میں ان کے پاس نہ رہوں گی تو ان کا سانس اکھڑ جائے گا. میں نے ہی تو انہیں جیسے ان سارے مصائب عذاب محرومیاں برداشت کرنے کے باوجود آج تک زندہ رکھا تھا. یہ کیسے ہو سکتا تھا؟ یہ نہیں ہو سکتا تھا. میں جو اب تک خاموش رہ کر سب کچھ جھیلنے والی لڑکی تھی اب بڑی ہو گئی، سب کچھ سننے سمجھنے کے قابل ہو چکی تھی. اور پھر ایک دن میں نے نہایت صاف صاف لفظوں میں ابا جان سے کہہ دیا، میں یہاں آپ لوگوں کے پاس نہیں رہوں گی، نہیں رہ سکتی. میں اپنی امی کے ساتھ اپنے ابی کے پاس جاؤں گی. میرا گھر وہی ہے، میرے ماں باپ بھی وہی ہیں. شاید آپ بھول گئے ابا جان کہ دولت سے مالا مال گھر میں بھی میں ان کی بیٹی تھی، تو تنگ دستی میں بھی میں انہی کی بیٹی ہوں. ہم لوگ ہاں وہاں سے دو منٹ اور ایک منٹ ختم ہو گیا. کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، ایک منٹ ہے، میں آخری صفحہ پڑھ دوں. اچھا چلیے آخری پڑھ دیں آپ، ایک صفحہ پڑھ لیجیے. ہاں پڑھیے. یہ 29 ستمبر 1906 تھی جب خلیق نے 42 سال تک میرے ساتھ چلتے چلتے راستہ بدل لیا. انہوں نے ایک بار بھی نہ سوچا کہ میں ان کے بغیر کیسے زندہ رہوں گی. ایک دوسرے کا تحیات ساتھ دینے کا وہ وعدہ جو زبان سے بے شک ادا نہ الفاظ کا محتاج نہیں تھا، انہوں نے اس کی وعدہ خلافی کی. میرے انہوں نے خود سے نہیں مجھ سے بے وفا مجھ سے نہیں خود سے بے وفائی کی، کیونکہ میں تو ان کے وجود کا حصہ تھی. میری حفاظت کرنے والا آخری ستون بھی گر گیا. پھر کبھی کبھی ایسا بھی تو ہوتا ہے کہ اچانک خوشی کی کوئی کرن دھندلکوں میں سے جھانکنے لگتی ہے، مگر آخر کب تک؟ اس مصنوعی اور بناوٹی زندگی سے میں تنگ آ گئی ہوں. اور جب بہت کچھ تفریح کر کے ہنس کے بول کے آتی ہوں، پھر رات کو آنکھیں بند کر کے لیٹ جاتی ہوں اور کہیں سے اس شعر کی سرگوشی سنائی دیتی ہے، چشمے خوب بستہ سے کل رات لہو پھر ٹپکا، ہم تو سمجھے تھے کہ اے میری آزاد گیا. بہت بہت شکریہ ہمرا خلیق صاحبہ. اب میں اس وقت آپ کو آپا نہیں کہوں گی، تو وہ انہوں نے کہہ دیا کہ بالکل کچھ نہ کہیں وہ، بالکل ہاں بالکل وقت ختم ہوا. تو یہ ہے کہ آپ نے بہت اچھا سنایا. ہم لوگوں نے بھی کوشش کی کہ آپ کی کتاب کا تھوڑا سا پریچے دے دیں، اور یہ ہے کہ بس یہی ہم لوگوں سے درخواست کریں گے کہ بھائی اگر جی چاہے یہ سب کچھ سن کے تو کتاب خرید لیجیے، بہت اچھی بات رہے گی. یہ بھی پتہ چلے گا کہ وہ کہاں وہ خود نوشتیں جو سنسنی خیز نہیں ہوتی وہ کس قدر سنسنی خیز ہوتی ہیں. شکریہ بہت بہت. تھینک یو لیڈیز اینڈ جینٹلمین فار اٹینڈنگ دس سیشن. دی نیکسٹ سیشن ول اسٹارٹ ان 5 منٹس اینڈ دی ٹائٹل آف دی سیشن از فریم جی منوالا ان کنورسیشن ود شندان پنہاس، آتھر آف سروائیول ٹیکسٹ فار لونیٹکس. Thank you.